अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, पाकिस्तान में किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। एतजाज एहसन साहब कहते हैं अक्सर कि पाकिस्तान में जो माजी के वाक़यात हैं आप उनकी प्रिडिक्शंस तो कर सकते हैं, लेकिन कल को क्या हो जाए आप इसकी बिल्कुल भी प्रिडिक्शंस नहीं कर सकते। जो इक़्तिदार में लाते हैं वो पहले ये सोचते हैं कि अगर इसको निकालना पड़ गया तो हम कैसे निकालेंगे। हाँ, और दूसरी बात ये कि आसिफ जरदारी जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान तो बन चुके हैं, लेकिन अब उनके खिलाफ एक ऐसा केस ओपन हो चुका है जिसकी सजा 14 साल है। और अगर मुस्लिम लीग नून की मंतक को सही मान लिया जाए तो फिर शहबाज शरीफ की हुकूमत का ये जरदारी के ऊपर पहला केस है और इसमें 3 कौन अहम तरीन जो शख्सियात हैं वो जेल जा सकती हैं। एक एक चीज़ को डिस्कस करेंगे और आपको ये बताएंगे कि भाई इमरान खान साहब के ऊपर या उनके लिए जो खड्डा बेसिकली इन्होंने खोदा था अब वो खुद इसमें कैसे गिरने वाले हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि आप जो सदारती इलेक्शन हुआ है या उससे पहले वज़ीर आज़म का इलेक्शन हुआ था, स्पीकर डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन हुआ था, क्या आप इस इलेक्शन को सही इलेक्शन मानते हैं और इसको आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शंस मानते हैं, या फिर आपकी भी वही ओपिनियन है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है और अदालतों में जो केसेस इन इलेक्शंस को लेकर पड़े हैं उसके ऊपर आपने अपनी ओपिनियन देनी है। पाकिस्तान का पूरा इलेक्शन यानी स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, वज़राए आला, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, हर जो इलेक्शन है ये मुतनाज़ इलेक्शन है और ये ऐसे इलेक्शंस हैं जिनकी क्रेडिबिलिटी सबसे पहले तो जो अवाम ने वोट डाला या उससे पहले प्री पोल रिगिंग हुई और गुज़श्ता 2 साल से हो रही है, एक तो उसके ऊपर तो दुनिया ने सवाल उठाए ही उठाए। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो स्पेशल सीटों के बाद ये वाला जो इलेक्शन है इसमें तनाज़ात खड़े हुए हैं। ये बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। मुख्तलिफ अदालतों में केसेस हैं, किसी नेक्स्ट वीडियो में इसके ऊपर बात करेंगे। इस वक्त सिर्फ आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं प्रेसिडेंट बने हैं उनके ऊपर एक केस ओपन हुआ है, उसकी हम बात कर लेते हैं। उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा जो एक राहत अंदोरी का शेर है कि ये किराए का मकान है और आप यहाँ पे हमेशा रहोगे, ऐसा तो कभी होगा नहीं। तो इसलिए जो खुद को ना जाने अनजाने में एक ज़मीनी खुदा समझ बैठे थे, ये उनके लिए लेसन है। और एक बात अक्सर एतजाज एहसन साहब भी कहते हैं, मैं भी कहता हूँ कि इमरान खान को जब वज़ीर आज़म के या वज़ीर आज़म हाउस से निकाला गया या वज़ारत उज़्मा या उनकी हुकूमत ख़त्म की गई, ठीक उससे 3-4 महीने किसी के वहम व गुमान में ये शक तक भी नहीं पड़ सकता था। 1 पेज और हर चीज़ जो है वो प्रॉपर जो है एक सिस्टम के तहत चल रही थी एस्टेब्लिशमेंट। और इमरान खान वो जिसे कहते हैं कि लव अफेयर जो है वो चल रहा था, लेकिन उसके बाद अचानक जो है वो चीज़ें तब्दील हो गई और इस हुकूमत के बनते ही कुछ चीज़ें ऐसी हुई हैं जो इस हुकूमत के खात्मे की तरफ इशारा करती हैं। मैं पहले जरदारी साहब की बात आपको बता देता हूँ, उसके बाद आगे चलकर आपको मैं ये बताऊंगा कि 3 कौन अहम तरीन जो शख्सियात हैं जिनके जेल में जाने की खबरें हैं और केस असल में उनके ऊपर कौन सा है। एहतसाब अदालत ने साबिक और अब मौजूदा भी आसिफ जरदारी जो हैं उनके और दीगर के खिलाफ तोशाखाना गाड़ियों के रेफरेंस में तफ्तीशी जो ऑफिसर है उसको नोटिस जारी कर दिया है। जी बिल्कुल वही केस जो इन्होंने इमरान खान के ऊपर बनाया था। उस वक्त भी कहा था, इस वक्त भी ये कहा है कि पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसा वज़ीर आज़म आ गया था जिसके ऊपर करप्शन का कोई केस नहीं मिल रहा था। तो फिर चूंकि केस चाहिए था, केस बनाना था, उसको इलेक्शन से पहले जेल में डालना था,
تو پھر زبردستی کے کچھ کیسز بنائے گئے اور اس میں سر فہرست تھا توشہ خانہ کا کیس. اور جب نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے اس کے اوپر شادیانے بجا رہے تھے تو اس وقت ان کو یہ بات کہی تھی میں نے کہ آپ یہ جو کیس جس کے اوپر آپ شادیانے بجا رہے ہو، عمران خان تو 3.5 سال حکومت میں رہا ہے، اور پی ٹی آئی کی ٹوٹل حکومت کو آپ اگر کے پی کے کی پہلی حکومت کو بھی ملا لیں تو کوئی 10 سال بنتے ہیں. آپ کے تو 50 سالہ تاریخ ہے، نون لیگ کی 40 اور پی پی کی اس سے بھی زیادہ کی تاریخ ہے. اور جب نام لیے جائیں گے، جب توشہ خانہ کے اوپر بات آئے گی تو پھر بڑے پردہ نشینوں کے نام بھی آئیں گے اور آپ کے نام اس میں سر فہرست ہوں گے. آپ نے وہ انٹرویو سنا ہوگا مریم نواز کا منصور علی خان کے ساتھ کہ منصور کے سامنے یہ بس کر گئے تھے اور پھر انٹرویو کو کاٹنا پڑا تھا اور بعد میں وہ بھی وائرل ہو گیا تھا. ان کی توشہ خانہ میں تو اتنے بڑے بلنڈر ہیں آپ اس کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. انہوں نے بالکل آؤٹ آف دی رول جا کر، اور آپ کو پتہ ہے جب لاہور ہائی کورٹ نے سب توشہ خانہ کا ریکارڈ پبلک کرنے کی بات کی تھی تو کس طریقے سے انہوں نے انسسٹ کیا تھا اور اس کے بعد ریزسٹ کیا تھا انہوں نے. یہ ان کی چوری ہے. اور یہ توشہ خانہ جو ہے اس میں اب اسلام آباد کی جو احتساب عدالت ہے اس نے کیس کی سماعت کی. ناصر جاوید رانا صاحب احتساب عدالت کے جج ہیں. یہاں پر آصف زرداری کے وکیل ارشد تبریز عدالت کے روبرو پیش ہوئے اور انہوں نے نیب کی جانب سے پروسیکیوٹر عثمان مسعود جو ہے عدالت میں پیش ہوئے. اب 19 مارچ تک اس کی جو سماعت ہے اس کو ملتوی کر دیا گیا تھا اور تفتیشی جو آفیسر ہے اس کو ضمنی ریفرنس بھی دائر کرنے کی ہدایت کی گئی ہے اور رپورٹ پیش کرنے کا کہا گیا ہے. اور جج جو جاوید رانا صاحب ہیں، ناصر جاوید رانا صاحب، انہوں نے استفسار کیا کہ اس میں کون ملزم ہے تو ان کو بتایا گیا کہ اس میں نواز شریف، یوسف رضا گیلانی اور صدر زرداری جو ہیں یہ ملزمان ہیں. اور اب آتے ہیں مسلم لیگ نون کی منطق کے اوپر. جب عمران خان نے تو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ کہا تھا کہ جتنے بھی کیسز نیب کے ہوئے ہیں وہ سب یا تو نون نے پی پی پہ بنائے تھے یا پی پی نے نون کے اوپر بنائے تھے، اور اب یہ خود اکٹھے ہو گئے ہیں تو ایک دوسرے کے خلاف تنقید نہیں کر سکتے. تو انہوں نے نیب نیازی گٹھ جوڑ کا سلوگن جو ہے وہ ریزڈ کرنا شروع کیا. اور اب اگر ان کی اس منطق کو صحیح مان لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آصف زرداری کے اوپر پہلا جو کیس ہے جس میں ان کی طلبی ہوگی وہ اصل میں شہباز حکومت، جس کی ابھی تک کابینہ بھی نہیں بنی، اس نے اوپن کیا ہے. اور وہی شہباز حکومت نون لیگ جس نے کل تک ان کو ووٹ دیا ہے صدارت کے لیے، آج انہوں نے اس کے اوپر کیس کھول دیا ہے. اس کیس میں چونکہ یوسف رضا گیلانی بھی ہیں تو کیا ان کے خلاف بھی نون لیگ شہباز شریف کی حکومت نے کیس کھولا ہے، یا اس سے آگے بڑھ کر کیا نواز شریف بھی اس کیس میں مطلوب ہیں؟ تو کیا نواز شریف کے خلاف بھی شہباز حکومت نے کیس اوپن کیا ہے؟ تو اس کا آج آ کے ایک مطلب بنتا ہے، یا تو اسٹیبلشمنٹ ان کو انڈر پریشر رکھنا چاہتی ہے، یا پھر یہ جو عمران خان کے اوپر الزام لگا رہے تھے کہ عمران خان یہ کیسز بنوا رہا ہے اور نیب کو یہ کہہ رہا ہے تو اب پھر شہباز شریف کہہ رہے ہیں. تو اس لیے جب بھی آپ کسی کے خلاف کوئی بات کریں تو آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے، آپ کو یہ بات مائنڈ میں رکھنی چاہیے کہ کل کو یہ ہمارے ذمے بھی پڑ سکتی ہے، کل کوئی ہماری اس کے اوپر جواب طلبی بھی ہو سکتی ہے. اور آصف زرداری کے صدر بننے کے فوری بعد یہ کیس کا اوپن ہونا اور اس میں تفتیشی آفیسر کو بلانا، یہ اپنے تئیں جو سوچنے والے ہیں، جو عقل رکھنے والے ہیں، ان کے لیے ایک میسج بھی ہے، ایک لیسن بھی ہے کہ آپ نے گزشتہ کئی ماہ سے یا سالوں سے عمران خان اور اس کی پارٹی اور خواتین کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کے اوپر جو آپ نے خاموشی اختیار کر رکھی تھی، اب وہ خاموشی جو ہے وہ آپ کو جینے نہیں دے گی، آپ کو سونے نہیں دے گی. کیونکہ یہ کیس کا اوپن ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ آپ کو اقتدار میں لے کر آئے ہیں وہ لانے سے پہلے نکالنے کا پلان بناتے ہیں کہ اگر اس کو نکالنا پڑ گیا
تو کیسے نکالیں گے؟ تو آپ بھی کس خوش فہمی میں مت رہیے گا کہ آپ کا جو اقتدار ہے یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے، اور جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بیوروکریسی کے ساتھ مل کر جو آپ نے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے ہیں، اور آپ ہمیشہ ہی ایسے اقتدار میں رہیں گے اور آپ کو کوئی نہیں چھیڑے گا، آپ کو ہر طرح کی فیسلٹی جو ہے وہ پرووائڈ کی جائے گی، ایسا ہرگز نہ اس سے پہلے ہوا ہے، نہ اب ہوگا، اور نہ اس کے بعد کبھی ہوگا۔ اس لیے آپ بھی مینٹلی ریڈی رہیں جو آپ نے کیا ہوا ہے۔ آپ اس کے بارے میں کیا اوپینین رکھتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔